नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरतों की फ़जीलत व अहमियत का सिलसिला जारी है और आज हम देखते हैं कि सूरत अल-कहफ़ की क्या फ़जीलत व अहमियत है। सही मुस्लिम से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने सूरत अल-कहफ़ की पहली 10 आयात याद कर लीं वो फितना दज्जाल से महफूज कर लिया गया। यानी इसको याद करना, मायनी पर गौर व फिक्र करना ज़रूरी है। इस सूरत की आखिरी 10 आयात तिलावत करने वाला दज्जाल के फितने से महफूज रहेगा। इसी तरह तिबरानी की रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने सूरत अल-कहफ़ ऐसे पढ़ी जैसे वो नाजिल हुई तो वो इसके लिए क़यामत के दिन नूर हो गई और ये नूर मक्का से लेकर जहाँ वो रहता है उस जगह तक होगा। और जिसने सूरत अल-कहफ़ की आखिरी 10 आयात पढ़ी इसको फितना दज्जाल से कोई फ़र्क ना पहुँचेगा। अब ये देखें कि पहली 10 में भी खैर है और आखिरी 10 में भी खैर है। हाकिम और बिहकी की रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने जुमे के दिन इसे पढ़ा तो दूसरे जुमे तक रोशन नूर होगा इसके लिए। इसी तरह कहा जाता है कि सूरत अल-कहफ़ पढ़ने से सकीनत नाजिल होती है, यानी सूरत अल-कहफ़ पढ़ने वाले के दिल पर सुकून नाजिल होता है। सही मुस्लिम से रवायत है कि एक सहाबी सूरत अल-कहफ़ पढ़ रहे थे। एक तरफ उन्होंने अपना घोड़ा बांधा हुआ था तो इस पर एक बदली आने लगी और वो घूमने लगी। जैसे जैसे सूरत की तलावत होती गई वो करीब आने लगी और इनका घोड़ा इस बदली को देखकर डरने लगा। ये वाक़या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बयान किया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये जो तस्कीन थी ये तलावत की बरकत से उतर रही थी। एक रवायत में है कि ये फरिश्ते थे जो इस सकीनत को लेकर तुझ पर उतर रहे थे। लिहाजा कुरान की तलावत और ख़ुसूसी तौर पर सूरत अल-कहफ़ की तलावत से सकीनत उतरती है और सकीनत को फरिश्ते लाते हैं। इसलिए हमें चाहिए कि तलावत को अपना मामूल बना लें। रोज़ाना जितनी भी हम तलावत करें उसका तर्जमा व तफसीर ज़रूर देखें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सवाब में असर आ सके और ज़्यादा से ज़्यादा सुकून जो है वो नाजिल हो। देखें कि अगर सिर्फ कुरान पढ़ने से इतनी सकीनत नाजिल होती है तो कुरान पढ़कर आगे पहुंचाने वाले पर किस कदर रहमत व बरकत नाजिल होगी। इसलिए हमें चाहिए कि जो भी हम तर्जमा या तफसीर देखें या कोई हदीस सुने तो उसको हम ज़रूर आगे पहुंचाने वाले बने। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो सूरत कहफ़ की अव्वल व आखिर से तिलावत करेगा इसके सर ता पाँव नूर ही नूर होगा और जो इसकी मुकम्मल तिलावत करेगा इसके लिए आसमान और ज़मीन के दरमियान नूर होगा। इसे इमाम अहमद बिन हम्बल ने रवायत किया है। इन तमाम अहादीस से हमें मालूम होता है कि सूरत कहफ़ की क्या फ़जीलत व अहमियत है। सूरत अल-कहफ़ दरअसल असहाबे कहफ़ के कुछ नौजवान थे। ये नौजवान बाज़ उलमा इकराम कहते हैं कि ये ईसाईयत के पैरोकार थे। बाज़ कहते हैं कि इनका ज़माना ईसा अलैहिस्सलाम के दौर से पहले का है। हाफिज़ इब्ने कसीर ने इसी कौल को तरजीह दी है। कहते हैं कि एक बादशाह था दकियानूस जो लोगों को बुतों की इबादत करने और इनके नाम की नज़र न्याज देने की तरगीब देता। अल्लाह ने इन चंद नौजवानों के दिल में ये बात डाल दी कि इबादत के लायक सिर्फ अल्लाह ही की ज़ात है। इनकी तादाद 9 या इससे भी कम थी। ये अलग होकर अल्लाह वाहिद की इबादत करते रहते। आहिस्ता आहिस्ता लोगों में इनके अक़ीदा तौहीद का चर्चा हो गया तो बादशाह तक ये बात पहुंच गई। इसने उनको अपने दरबार में तलब करके इनसे पूछा तो वहाँ उन्होंने बरमला अल्लाह की तौहीद बयान कर दी।
پھر بادشاہ اور مشرک قوم کے ڈر سے اپنے دین کو بچانے کے لیے آبادی سے دور ایک پہاڑ کے غار میں پناہ لے لی، جہاں اللہ تعالیٰ نے ان پر نیند مسلط کر دی اور وہ 309 سال وہاں سوئے رہے۔ اب اس صورت میں ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح اصحاب کہف نے اپنے دین کو بچانے کے لیے غار میں پناہ لے لی اور اللہ کی وحدانیت کا اقرار کیا۔ سورۃ الکہف کی آیت نمبر 10 میں اصحاب کہف کی دعا ہے، ربنا آتنا من لدنک رحمۃ وہیئ لنا من امرنا رشدا، اے ہمارے رب دے ہمیں اپنے پاس سے رحمت اور مہیا کر ہمارے لیے ہمارے معاملے میں رہنمائی۔ یہ دعا ہمیں یاد کر لینی چاہیے تاکہ ہم بھی مختلف معاملات میں اللہ تعالیٰ سے رحمت و بھلائی کی درخواست کریں۔ اور اللہ تعالیٰ نے کس طرح ان نوجوانوں کی مدد کی کہ انہوں نے ہجرت کی، اللہ کی راہ میں قربانی دی، عیش و عشرت اور نعمتوں کو چھوڑا، تو اللہ تعالیٰ نے کس طرح ان کے دلوں کو مضبوط کیا۔ آیت نمبر 23 اور 24 سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ اس کا شان نزول کیا تھا۔ دراصل یہودیوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے 3 سوالات کیے، ایک روح کے متعلق، دوسرا اصحاب کہف کے متعلق اور پھر ذوالقرنین کے متعلق۔ کہا جاتا ہے کہ یہ 3 سوال ہی سورت کے نازل ہونے کا سبب بنے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں کل بتاؤں گا، پر 15 دن تک کوئی وحی نازل نہ ہوئی، اور جب جبرائیل علیہ السلام آئے تو اللہ نے انشاءاللہ کہنے کا حکم دیا، وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ وَاذْكُر رَّبَّكَ إِذَا نَسِيتَ وَقُلْ عَسَىٰ أَن يَهْدِيَنِي رَبِّي لِأَقْرَبَ مِنْ هَٰذَا رَشَدًا۔ اور ہرگز نہ آپ کہیے کسی چیز کے لیے کہ بے شک میں اس کو کل کرنے والا ہوں، مگر یہ کہ اللہ چاہے، اور یاد کیجئے اپنے رب کو جب بھول جائیں آپ، اور کہہ دیجئے امید ہے کہ رہنمائی کرے گا میرا رب قریب تر کی اس سے بھلائی میں۔ اس آیت سے ہمیں معلوم ہوا کہ ہم بھی جب بھی کوئی بھی کام کرنے کا ارادہ کریں تو انشاءاللہ ضرور کہیں۔ اسی طرح آیت نمبر 28 سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ جب قریش مکہ نے خواہش ظاہر کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی مجلس میں سے غریبوں کو ہٹا دیں تو ہم آ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات سنیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل میں ارادہ بھی پیدا ہو گیا کہ غریبوں کو ہٹا دیا جائے اپنی مجلس سے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں سختی سے ایسا کرنے سے منع فرما دیا۔ اس سے ہمیں معلوم ہوا کہ قرآن ہر ایک کے لیے ہے، کوئی امیر غریب ذات وغیرہ کا کوئی فرق نہیں ہے اس میں۔ اسی طرح آیت نمبر 39 سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے کہ جس کو کسی کا مال، اولاد یا اس کا حال اچھا لگے تو یہ دعا کرے، ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ، یعنی جو چاہا اللہ نے، نہیں کوئی قوت مگر اللہ کی توفیق سے ہی ہے۔ اسی طرح اس صورت کی آیت نمبر 60 میں حضرت خضر علیہ السلام کا واقعہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت خضر علیہ السلام کو بہت علم سے نوازا تھا۔ اسی طرح آیت نمبر 83 میں ذوالقرنین کا ذکر ہے۔ کہا جاتا ہے کہ ذوالقرنین کے 2 سینگ تھے، مشرق و مغرب دنیا کے دونوں کناروں پر پہنچ کر سورج کی شعاع کا مشاہدہ کیا انہوں نے، اور مغرب میں سورج کو غروب ہوتا دیکھا۔ سر پر بالوں کی 2 لٹیں تھیں۔ ایسا حکمران جس کو اللہ نے اسباب و وسائل دیے، مشرق و مغرب کو فتح کرتے ہوئے ایسے پہاڑی درے پر پہنچ گئے جس کی دوسری طرف جوج و مجوج تھے اور ان کا راستہ بند کر دیا۔ بعض علماء کرام یہ کہتے ہیں کہ ان پر وحی نازل ہوئی، اس لیے ان پر نبوت آئی، اور جو نبوت کے قائل نہیں وہ کہتے ہیں کہ اس وقت کے پیغمبر کے ذریعے ذوالقرنین پر وحی بھیجی گئی۔ آیت نمبر 109 میں اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کی گئی، قُل لَوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ رَبِّي لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا، یعنی کہہ دیجئے کہ اگر سمندر کا پانی سیاہی بن جائے میرے رب کے کلمات لکھنے کے لیے
تو اس سے پہلے کہ سمندر کا پانی ختم ہو جائے میرے رب کے کلمات ختم نہ ہوں گے، اور اگرچہ ہم لے آئیں اس کے مانند اور سمندر۔ سبحان اللہ۔ اس سے ہمیں معلوم ہوا کہ سورۃ الکہف کی کیا فضیلت و اہمیت ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ سورۃ الکہف کو جمعے کے دن اب پڑھنے کا معمول بنا لیا جائے، کیونکہ حدیث کے مطابق سورۃ الکہف پڑھنے سے ایک جمعے سے دوسرے جمعے تک نور ہی نور ہو جاتا ہے، اور سورۃ الکہف کے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ سکینت نازل فرماتا ہے۔ اور جب بھی ہم اس سورت کی تلاوت کریں اس کے ترجمہ و تفسیر پر بھی غور و فکر کریں، اور ہمیشہ اللہ سے دعا کریں کہ جتنی بھی ہم عبادت کریں اللہ تعالیٰ اس کو قبول و منظور فرمائے اور ہم سب کو اجر عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔